جے کے 24/7 کے ڈیجیٹل پلیٹ فارم میں آپ کا خیر مقدم ہے. آج ہم آئے ہیں میر پورہ جو کہ بیروا کا علاقہ ہے, اور یہاں پر لوگوں کا یہی کہنا ہے کہ جو بھی رابطہ سڑک گندی پورہ سے میرپور کی طرف آتی ہے اس میں خالی آدھا کلو میٹر جو پیچ ہے وہ خراب ہے. اگر ہم دیکھیں پچھلے سال میں کئی سڑکوں کو ٹھیک کیا گیا, خاص طور پر پی ایم جی ایس وائی یا آر این بی کی طرف سے کافی رابطہ سڑکوں کو ٹھیک کیا گیا, اور ان کی مودبانہ اپیل ہے ڈپارٹمنٹ سے اور ڈسٹرکٹ ضلع انتظامیہ سے کہ ہماری جو یہ مودبانہ اپیل ہے اس پہ توجہ دی جائے, اور ہماری جو یہ رابطہ سڑک ہے خالی آدھے کلو میٹر کا جو یہ پیچ ہے اس کو ٹھیک کیا جائے, تاکہ ہماری جو یہ روڈ کنیکٹیویٹی ہے اور یہ مزید بہتر ہو سکتی ہے, خاص طور پر ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر کے ساتھ یہ مزید جو ہے فعال ہو سکتی ہے. آپ سنیے ان لوگوں کی زبانی ان کا کیا کہنا ہے. مسئلہ اِس سڑکہ کڑان یہاں ٹھیک دار یہ ترا معمولی گرد ہن ات بقایات نی نہ میکڈم نیو شوب نیس ہسا تروو میکڈم میرپورس ناروورس گھن واٹ اتھ کھانا ناوا فخر کڑا میں ٹھیک یعنی بس بقایات کھین ناوا نیوان کھین بڈگام ستن واٹ اِس گیل ہوت ارزال ست واٹ ام سڑکہ ستن ات کن توجہ دہ کن پرس آمت اخ پروجیکٹ اخ چڈو ٹو میری پورہ اس تک اس لکھت حنزی لوا پورہ پہ نیو اڑن ات پی ایم جی ایس پہ بدلو تمہ نو پروجیکٹ تمو کور سن پہ ٹو میری پورہ مگر آز برو زو وری آم کام لاگنا ات مگر سہ گو سن پاس پہ چڑور تین کام یہ کران یوت تین ون یور آمتی پہ پگہ ون پگہ ون آر این بی ول یل تمہن گسان دپان تہ کی لجو نم پگہ ون سات کرور تک ونکس ٹھیک مگر پگہ ون پگہ گسو کلکت گسو بیس گسو دپان اس مکلے کانٹٹی اس دپان یہ کانٹٹی کی مکلا میرپور وت پریت کن ڈپارٹمنٹس پی ایم جی ایس تو رول ات آر این بی ایس یمن کی مکلا کانٹٹی یوت وت ات کن یہ ایکشن ہوں ات کن ہپر یہ پلان آسان اس ناروور میرپورہ یہ اوڑ کلو میٹر ات حض اس پرس ٹھیکس مزہ یہ ساڑ ترے کرور یہ نیو حنزی لوا پورہ کنیکشن اس وتان ات ناروورا پہ میرپورہ اوڑ کلو میٹر یہ سن تر گوڈ دس لاگو یت کم اے ڈبل دپن یپ یپ کرو میکڈم وائز ہو کر یہ سہ تھو تمو کوچ تم تتھے پاٹھ پہ گئی یمن لٹ اے ڈبل ایس دپن یہ ترین ورین آسان پروجیکٹ یہ ترین ورین مزہ پونس خرچاؤن پہ گئی نا ترے وری مکلے سہ اے ڈبل ای درو یت پہ انو اے ڈبل ای مے دس وہ ون تو رازچ کت دپن یہ مکلم کانٹٹی اس ون سا گسی نی یہ کانٹٹی ختم یہ مکلے کانٹٹی اس کیا کرو ات مے دو تہ تنسو ونان آز پگہ کلکت لاگو کم مگر لوجک نی کہین ونکس اکیا کوچ ناروور میرپورہ تمام سڑکہ کر مگر سہ کوچ سہ نارو دیتے رولر ڈپارٹمنٹ دن کت ات کرو بد روپیے مگر سڑک بنے نا زان صرف اس تم بل کڑان زمیندار تروک یپ میکڈم تروک یہ خبردست سور اس رل کیا ٹھیک ہے ٹھیک ہے پانے تک کیا گوت ترے رت گئی نرمت کھین سہ کوکر تک چھان تو بس وہ روڈ سہ وا میکڈم اندھ تھوت پاور اس تمہ ترے گنٹ ہسا اس روزان اڑس گنٹس پندہن منٹن گوڈنکن دہن منٹن لاسٹ کن دہن منٹن نش روزان پاور یت ون یت لاسٹس تھی کوکر اگر تک سہ روڈی وتان تھوت ات نظر دن ات دس نظر ڈیک ٹھیک دن کٹ بل تو مکلے فکر اسے گورمنٹن بس یہ لال چوک پہ سرکاری بس سو پہ اکس دون ورین اصل تک نہ پہ تک ڈیور وہر نہ کلنر اس زبردست گھن علاقہ پرابلم سہ یپ شاہ کی سبک وڑون سہ روس سنو رازوین اس تس آرام یمن لکن تس آرام سہ گھس بی چالو گھن آجٹ بہ مون بچہ اس تک کنڈکٹر تک کنڈکٹر اس مون بچ تک مون بینتھر اس تک ڈیور تمہن حض کر ڈیورس ست کیا گو تم کیا نا گو کنڈکٹرس تو کورو کیا تھے پتہ روٹس یت ونکس اپیل کران اس دیتو بس کنڈکٹر دمنا بہ تہ بیس سی پن بچہ دمنا کنڈکٹر بہت پریزنٹس موضوع اجٹ لہذا کر ترین اس سرکاری بس اس تمہ خاطر اپیل کران گورمنٹس.
بہٕ یہِ اوکے آبچہ پرابلم ہسپتال سکول آز کر بہ یہ اوکے okay.